अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल हैं। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं रिजवान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल सक्सेस एंड रेजिलियंस स्टोरीज बाय रिजवान। तो आज का मौजू है जिस पे हम बात करने जा रहे हैं वो बहुत ही एक निहायत अहमियत का हामिल है। और जिस मौजू पे हम बात करने जा रहे हैं वो है समाजी बुराइयां और इनका सद्देबाब। इन अदर वर्ड इज सोशल ईवल्स एंड देयर प्रिवेंशंस। माशरा, जब भी हम बात करते हैं माशरा, माशरत के इसके अगर हम मायने समझे, माशरा कब बनता है? जब सब लोग एक साथ मिलजुल कर रहते हैं। लिहाजा अगर हम इस तरह कहें कि माशरा जो है एक ग्रोह है, इंसानों का एक ग्रोह है जो इस तरह ज़िंदगी बसर करते हैं कि इसके अरकान में गहरा ताल्लुक़ पैदा हो जाए। ताल्लुक़ किस तरह पैदा हो जाए? जब सब साथ मिल के एक जगह पे रहेंगे तो सब एक दूसरे का ख्याल रखें, हमदर्दी हो, गमगुसारी हो, अखुवत हो, भाईचारा हो, तो इस चीज़ को हम एक माशरे का नाम देते हैं। और जब भी हम बात करते हैं माशरा तो उसको हम समाज भी कहते हैं। अब हर समाज में अच्छाइयाँ भी होती हैं और बुराइयाँ भी होती हैं, और जिस माशरे में सब अच्छाइयाँ हों उसको एक मिसाली माशरा कहा जाता है। लेकिन अगर हम रियलिस्टिकली देखें तो मिसाली माशरा बनाना बहुत ही एक मुश्किल काम है, लेकिन हर कोई इनफरादी कोशिश कर सकता है माशरे को बेहतर बनाने की। बारी ताला है कि तुम्हें एक जान पैदा किया। इसी तरह हदीस नबी भी है कि हम सब आदम की औलाद हैं और हज़रत आदम मिट्टी से बने हैं। तो गोया साबित हुआ कि हम सब एक बाप की औलाद हैं और हम सब आपस में बहन भाई हैं और यकसा हैसियत के मालिक हैं, सब बराबरी पर हैं। किसी अरबी को अजमी पर, किसी छोटे को बड़े पर, काले को गोरे पर, मगरिबी हो मशरकी वगैरह, किसी को किसी पर कोई फोकियत हासिल नहीं। हाँ, उसको फोकियत हासिल है जिसमें तकवा है, परहेज़गारी है और सबसे बढ़कर इंसानियत। तो ऐसे लोग जिनमें तकवा, परहेज़गारी और इंसानियत है, उन सबको उन दूसरे लोगों पर फोकियत हासिल है, वो डोमिनेंट है। अब अगर हम कहें कि किसी भी माशरे में कहीं भी अच्छाई हो तो हमें उसको प्रमोट करना चाहिए, उसकी हौसला अफजाई करनी चाहिए। और कहीं पर भी अगर किसी भी माशरे में कोई बुराई हो तो हमें उसका सद्देबाब करना चाहिए। अब सद्देबाब किस तरह करें? इसी तरह एक जगह पे कहा गया है कि अगर आप देखें कि आपके माशरे में कोई चीज़ अच्छी नहीं हो रही तो आप अपने हाथों का इस्तेमाल करें, अपने हाथों से इसको रोकें। अगर आप अपने हाथ नहीं इस्तेमाल कर सकते तो एटलीस्ट आप अपनी ज़बान इस्तेमाल करें कि कोई भी चीज़ अगर गलत हो रही है तो उसके बारे में बोलें। अगर आप इस सादत से भी महरूम हैं, अगर आप अपनी ज़बान भी नहीं इस्तेमाल कर सकते तो एटलीस्ट कम से कम अपने दिल में इतना सोच लें कि जो भी चीज़ हो रही है आपके सामने या जो भी चीज़ आपने देखी वो गलत है। इसी तरह सूरह आले इमरान में है कि तुम में से एक गिरोह ऐसा होगा, तुम में से एक गिरोह ऐसा होगा जो अच्छाइयों की तलकीन करेगा, यानी बताएगा कि अच्छे काम करने हैं और बुरे कामों से रोकेगा। और इसी का नाम है अम्रे बिल मारूफ व नाही अनिल मुनकर, कि अच्छे कामों को करना और बुरे कामों से रोकना। तो व्यूअर्स, हमें जीने का सलीका सीखना चाहिए। अपने लिए जीना इस दुनिया में सबसे आसान काम अपने लिए जीना है। लेकिन जब भी हम किसी माशरे की बात करते हैं, समाज की बात करते हैं, लोगों में मिलजुल के रहने की बात करते हैं, हम इंसानियत की बात करते हैं, हुकूकुल इबाद। अब हुकूकुल इबाद एक बहुत बड़ा टॉपिक है, उस पर हम डिफरेंट और वीडियोस बनाएंगे, वो एक अलग से मौजू होगा हमारी वीडियोस का। तो जब भी हम किसी माशरे में रहते हैं, ठीक है, तो हमें दूसरे लोगों का ख्याल रखना चाहिए। और ये सारी बातें अंडरस्टूड है, हम सबको पता है, हम सब सुनते आ रहे हैं बहुत सारी बातें। मैं कोई अनोखी बातें नहीं कर रहा, हम सबको पता है। जब से दुनिया बनी है तब से जन्नत जहन्नुम का कंसेप्ट है, तब से औलिया फुकरा जितने भी हमारे सहाबा थे और जितने भी
عظیم ہستیاں تھیں، ان سب نے جنت جو دوزخ کا کانسیپٹ دیا، اچھے کام کرو برے نہیں کرو، اچھے کرو گے جنت ملے گی، برے کرو گے دوزخ ملے گی، ٹھیک ہے، ماں باپ کی خدمت کرو، لوگوں سے اچھے اخلاق سے بھیجو، سب کو پتہ ہے، لوگ سنیں گے میری باتیں، وہ کہیں گے یہ تو سب چیزیں ہمیں پتہ ہیں۔ ارے بھئی اگر سب چیزیں ہم سب کو پتہ ہیں تو پھر لوگوں کو کیوں ضرورت پڑتی ہے ان چیزوں کو دہرانے کی؟ کیوں؟ ہمیں چاہیے، ہمیں اس بات کی ضرورت ہوتی ہے کہ بار بار کوئی ہم سے کوئی چیز کہے تب جا کے ہم وہ عمل کرتے ہیں۔ تو اس میں کوئی بری بات نہیں اگر کوئی بات اپنی ریپیٹ کرتا ہے اور کانسٹنٹلی ریپیٹ کرتا رہتا ہے، شاید پہلی دفعہ سمجھ نہ آئے، دوسری دفعہ سمجھ آئے، تیسری دفعہ، چوتھی دفعہ، لیکن ایک وقت ایسا آتا ہے کہ کسی کو بھی آپ کی بات سمجھ میں آ جاتی ہے۔ تو بار بار ایک چیز کا کہنا اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے۔ اور باقی اگر آپ یہ دیکھیں کہ ویڈیوز بڑی پڑی ہیں، سوشل میڈیا ہے، بکس ہیں، ایوری تھنگ ہے، کوئی چیز کبھی چینج نہیں ہوئی، کسی نے اپنی طرف سے کوئی چیز نہیں کہی، کوئی قرآن چینج نہیں ہوا، آیات چینج نہیں ہوئی، حدیث چینج نہیں ہوئی، جن کے جو فرمودات تھے اولیاء کے، فقراء کے، صحابہ کے، خلفاء جتنے بھی گزرے ہیں، سب چیزیں وہی ہیں۔ ہاں سمجھانے کا طریقہ الگ ہے، ہم ڈفرینٹ ایگزامپلس دے کے کوئی میسج بھی کنوے کر سکتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں شعور دیا ہے، ہمیں شعور کو استعمال کرنا ہے، اور صرف اپنے لیے نہیں جینا، دوسروں کے لیے بھی جینا ہے، ہمیں آس پاس دیکھنا ہے۔ انفرادی ایک کوشش کرنی ہے ہر ایک نے کہ ہم اپنے اینڈ پہ کس طرح کوئی عمل صحیح کر سکتے ہیں۔ یہ تو آبویس ہے ہم پورے معاشرے کو صحیح نہیں کر سکتے، لیکن ہاں ہم اپنے اینڈ پہ رہتے ہوئے کتنے غریبوں کی مدد کر سکتے ہیں، کتنے یتیموں کا خیال رکھ سکتے ہیں، اور سو اینڈ سو کافی زیادہ اس معاشرے میں چیزیں جو ہم بہتر کر سکتے ہیں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ابھی اگر ہم اپنا سماج دیکھیں، اپنے وطن کو دیکھیں، ہر جگہ پہ بحران ہے، ہر جگہ بحران، کوئی محکمہ ایسا نہیں جس میں کرپشن نہ ہو، کوئی چیز ایسی نہیں جس میں ملاوٹ نہ ہو، کوئی جماعت ایسی نہیں جس میں انتشار نہ ہو، کوئی گھر ایسا نہیں جہاں لڑائی نہ ہو، کوئی فرد ایسا نہیں جس میں خود غرضی نہ ہو۔ تو اگر ہم اپنے سوشل میڈیا کو بھی دیکھیں، ٹی وی دیکھیں، وہاں پہ بھی جنسی بے راہ روی کی آماج گاہیں بن چکی ہیں۔ تو ہمیں یہ جو جتنا بھی سوشل میڈیا ہے یہ ہم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ میں کسی کو برا نہیں کہتا جو روسٹنگ ویڈیوز بناتے ہیں کوئی اس طرح کی، کیونکہ مسئلہ یہ کہ شاید ہم لوگوں کو عادی ہو چکے ہیں کہ ہم نے یہی چیزیں دیکھنی ہیں، ہم نے اچھی چیزیں نہیں دیکھنی۔ تو جو دکھانے والے بنانے والے بھی ہوتے ہیں انہوں نے بھی یہی چیزیں دکھانی ہیں اور اسی قسم کی ویڈیوز بنانی ہے جو اخلاق سے گری ہوئی ہیں۔ تو ہمیں انفرادی طور پر یہ کوشش کرنی چاہیے۔ آپ سوشل میڈیا کو یوز کر سکتے ہیں، اچھی ویڈیوز بنا سکتے ہیں، آپ کو 10 بندے لائک کریں گے، 10 ڈس لائک کریں گے، سو واٹ، کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ لیکن جب 10 بندے آپ کو لائک کریں گے، شاید ان 10 میں سے 5 آپ کی ویڈیو دیکھ کے کوئی ایسی چیز کر دیں، کوئی ایسا عمل کر دیں جو معاشرے کے لیے اچھا ہو، جو ان کے لیے اچھا ہو، تو یہی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ ضروری نہیں کہ آپ اخلاق سے گری ہوئی ویڈیوز بنائیں اور اس پہ آپ ہزاروں ویوز کریں، ہزاروں لائکس ہوں۔ اچھی ویڈیو بنائیں، 100 بندے بھی دیکھیں، 100 میں سے 10 بھی اگر اس پہ عمل کر لیں تو سب سے بڑی، میرا خیال میں سب سے بڑی کامیابی یہ ہے۔ باقی سب سے مین چیز امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو پھیلانا ہے۔ ہم نے اس کانسیپٹ کو سمجھنا ہے کہ یہ کانسیپٹ ہے کیا، صرف لفظوں میں نہیں بولیں، اپنے عمل سے بھی اس کو پھیلائیں کہ امر بالمعروف سے کیا مطلب ہے، کون کون سے اچھے کام ہیں اور کون سے برے کام۔ ہم سب کو پتہ ہے، سب میں شعور ہے کہ برے کام کون سے، اچھے کام کون سے۔ فرق صرف اتنا ہے کہ اچھے کو اچھا جان کے کون اس کو اپریشیٹ کرتا ہے اور برے کو برا جان کے کون اس کو ڈسکریج کرتا ہے۔ تو اسی ٹاپک کو ہم اگلی ویڈیو میں بھی کنٹینیو کریں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور ہم سب کو اچھے کام کرنے، اچھے کام کی یقین کرنے اور برے کاموں سے روکنے کی توفیق دے۔ اللہ آپ کا سب کا حامی و ناصر ہو۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔